السلام عليكم ورحمة الله أمين. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا كريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سب سے پہلے تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، اور اس کے بعد درود و سلام ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے ہم تک یہ دین اسلام پہنچایا. حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد، آپ سبھی طلباء و طالبات کا احسن اوپن اکیڈمی میں استقبال ہے. ہم آپ کو اہلا و سہلا و مرحبا بکم کہتے ہیں. جیسا کہ آپ سبھی طلباء و طالبات احسن اوپن اکیڈمی میں دین سیکھنا چاہتے ہیں، دین پڑھنا چاہتے ہیں، اور دین میں مختلف قسم کے علوم ہم پاتے ہیں، جس میں سے علوم القرآن ہیں، علوم الحدیث ہیں، علوم الفقہ ہے، اسی طریقے سے علوم التفسیر ہے. تو یہ ساری چیزیں اخذ کرنے سے پہلے، یہ ساری چیزیں جاننے سے پہلے، ہم اپنے آپ کو، ہم ایک دوسرے کو جاننے کی کوشش کریں گے. تو سب سے پہلے میں اپنے بارے میں آپ لوگوں کو کچھ تعارف پیش کرنا چاہتا ہوں. میرا نام ارشاد احمد تانترے ہے، اور میں کشمیر کے ضلع گاندربل سے تعلق رکھتا ہوں. ابتدائی تعلیم میں نے اپنے علاقے سے ہی ایک پرائیویٹ سکول میں حاصل کی ہے، جس سکول کا نام سید مقصود ماڈل سکول تھا، جو کرہامہ تحصیل واکورہ میں آتا ہے. اس کے بعد جب میں نے میٹرک کلیئر کیا، میٹرک کلیئر کرنے کے بعد، چونکہ میں شروع شروع میں درسگاہ بھی جاتا تھا، میں دین پڑھتا تھا، دین پڑھنے کا مجھے بہت زیادہ شوق تھا، جس طریقے سے آپ سبھی طلبا و طالبات کا شوق اس وقت ہم دیکھتے ہیں. تو اس کے بعد میں نے بٹمالو میں سلفیہ کالج، ایک اس نام سے مشہور ہے الکلیۃ السلفیہ، وہاں میں نے ایڈمیشن لیا. وہاں میں نے دینی تعلیم پڑھنا شروع کر دیا، لیکن سوچا کہ دینی تعلیم پڑھنے کے ساتھ ساتھ میں دنیائی تعلیم بھی ساتھ ساتھ اس کے ساتھ ہی پڑھوں. تو میں نے دونوں تعلیم کو میں نے جاری و ساری رکھا. تو میں الکلیۃ السلفیہ، جو سلفیہ کالج ہے، عربی کالج ہے، میں نے وہاں تعلیم حاصل کی، اور یہاں سے میں نے 11th بھی کراس کیا کامرس سٹریم میں، اور 12th بھی کراس کیا. اور اس کے بعد جب میں سلفیہ کالج میں لگاتار پڑھتا رہا، کیونکہ میں نے فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر بھی کامرس میں کیا تھا، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے سلفیہ کالج میں یہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد میں نے وہاں پہ 7 سال تعلیم حاصل کی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور فضل و عنایت سے مجھے جو ہے میرا ایڈمیشن جامعہ اسلامیہ مدینہ المنورہ میں ہوا، مدینہ یونیورسٹی میں ہوا. وہاں پہنچنے کے بعد 2008 میں میرا ایڈمیشن، میرا داخلہ ہوا وہاں پہ. اور اس کے بعد میں نے شروع میں جب میں وہاں پہ پہنچا، تو میں نے عربک میں پہلے ڈپلوما کر دیا الحمدللہ. اور اس کے بعد میں نے لا کالج میں، جو شریعہ کالج ہے اسلامک لا، تو میں نے وہاں پہ گریجویشن حاصل کی اللہ تعالیٰ کے فضل اور فضل عنایت سے. اور اس کے بعد جب میں نے وہاں سے فراغت حاصل کی، تو فراغت لینے سے پہلے انہی دنوں میں وہاں پہ افتاء کا کورس وہاں پہ جو ہے رکھا گیا، اس کا انعقاد کیا گیا، تو میں نے وہاں پر بھی وہ افتاء وغیرہ مکمل کر لیا. تو اس کے بعد جب میں 2015 میں مدینہ یونیورسٹی سے واپس آیا اپنے علاقے میں، اپنے کشمیر کی وادی میں، تو پھر میں نے سوچا کہ نہیں، ابھی ہم اس تعلیم کے ساتھ وابستہ ہی ہیں اور وابستہ رہیں گے. جس طریقے سے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں، اطلب العلم من المهد الى اللحد، یہ علم جو ہے انسان کو سیکھنا چاہیے کہ جب انسان بچپن میں ہوتا ہے ماں کی گود میں، وہاں سے لے کے جب تک نہ انسان لحد میں پہنچ جائے، وہاں تک انسان کو سیکھنا ہی سیکھنا ہے. یہ سیکھنا سکھانا، یہ ہم ایک دوسرے کو سکھاتے رہیں گے، سیکھتے رہیں گے، ایک دوسرے سے سیکھتے رہیں گے، لیکن اس علم کی گہرائی بہت زیادہ ہے. اس علم کی جو ہے گہرائی انسان کو نظر ہی نہیں آتی ہے. انسان کو ہمیشہ طالب علم ہی رہنا چاہیے، اور پڑھنا بھی چاہیے، دین سیکھنا چاہیے. جب میں وہاں سے واپس آیا، تو میں نے
कश्मीर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया तो मैंने वहां पे अरबिक में एमए मुकम्मल कर दिया, और एमए मुकम्मल करने के बाद अभी मैं इंशाल्लाह मजीद तालीम के लिए मेहनत कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ ताकि मैं मजीद और तालीम हासिल करूँ। तो आप सभी तलबा व तालिबात को हम अहलन व सहलन कहते हैं, अहसन अपन अकेडमी में आपका इस्तकबाल है। आप लोगों को भी दीन पढ़ने का शौक है, आप लोगों को भी दीन सीखने का शौक है, ये उलूम जानने का शौक है। अल्लाह ताला आपको इस शौक में, इस जोक में बरकत अता फरमाए, और इसी तरीके से आप लोग अपन एकेडमी के साथ वाबस्ता रहेंगे इंशाल्लाह, तो जरूर आपको इल्मी दीन के बारे में मालूमात हो जाएंगी, इल्मी दीन में आप लोग इंशाल्लाह रासिख हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे उलमा आप लोगों को पढ़ाते हैं, यहाँ पे उलमा आप लोगों को सिखाते हैं, तो उसी नाहिये से हम इंशाल्लाह आप लोगों के सामने हम तफसीर की क्लास पढ़ाएंगे इंशाल्लाह, जिस तरीके से आप लोग सभी जानते हैं। तो चलिए हम आप सभी तलबा और तालिबात का इस्तकबाल करते हैं, और हम कहते हैं आपको कि अब हम अपनी क्लास शुरू करने जा रहे हैं। जिस तरीके से आप लोगों ने जदवल में देखा होगा, जिस तरीके से आप लोगों ने टाइम टेबल में देखा होगा कि हम सूरह फजर से सूरह नास तक इंशाल्लाह तफसीर पढ़ेंगे, मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि आप लोग भी मेहनत करेंगे। तो चलिए हम इस दर्स को हम शुरू करते हैं। हमारे पास जो दर्स है वो है सूरह फजर का। आप लोगों के पास जो किताब मुकर्रर की गई है वो है तफसीर अहसनुल बयान, आप लोग ये देख रहे होंगे। तफसीर अहसनुल बयान में हम इंशाल्लाह सूरह फजर पढ़ेंगे, सूरह फजर से हम शुरू करेंगे। सूरह फजर में हम शुरू से इंशाल्लाह आप लोगों को पढ़ाएंगे, क्योंकि सूरह फजर के बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए। सूरह फजर की जो है आयात वो 30 है, सूरह फजर की आयात 30 है, तो इस नाहिये से जब हम सूरह फजर को देखते हैं तो सूरह फजर मक्की सूरा, सूरह फजर जो है ये मक्की सूरा है। सूरह फजर में सबसे पहले हम शुरू करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से, लेकिन ये सूरा शुरू करने से पहले हम आप लोगों को इस सूरा के बारे में थोड़ा सा जो है बताना चाहते हैं। ये देखिए आप लोगों के सामने सूरह फजर है, सूरतुल फजर। सूरह फजर के बारे में सबसे पहले हमें ये मालूम होना चाहिए कि सूरह फजर जो है ये मक्की सूरतों में शुमार किया जाता है। सूरह फजर जो है ये मक्की सूरतों के बारे में, मक्की सूरा में इस्तेमाल किया जाता है या शुमार किया जाता है। सूरह फजर के बारे में हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती हैं कि ये मक्का में नाजिल हुई, इसीलिए इस सूरह फजर को मक्की कहा जाता है। इसी तरीके से अब्दुल्ला बिन अब्बास हैं, इसी तरीके से अब्दुल्ला बिन जुबैर हैं, इकरमा हैं, ताबीन में से हसन बसरी है, कताता बिन दियामा है, मोहम्मद बिन मुस्लिम अल-ज़ुहरी है, ये सारे हमारे असलाफ जो हैं ये कहते हैं कि सूरह फजर जो है ये मक्की सूरा है, और इस सूरा में आयतों की तादाद जो है वो 30 है, जिस तरीके से आप लोगों को ऊपर दिखाई दे रहा है कि सूरह फजर जो है ये मक्की है और इसमें आयत जो है वो 30 है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसमें आयत 30 आयतें हैं। तो हम शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला मेहरबान भी हैं अपने बंदों पे और अल्लाह ताला रहम करने वाला भी हैं अपने बंदों पे। तो इस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से तमाम सूरतें शुरू की गई सिवाय सूरह तौबा, सूरह तौबा में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं जिक्र किया गया। तो सबसे पहली आयत जो कहा गया है वल फज्र। अब हम इस आयत का पहले तर्जमा पढ़ते हैं फिर इस आयत की तफसीर पे हम जाते हैं। वल फज्रि वलयालिन अश्रिन वश्शफ़ि वलवत्र वल्लैलि इज़ा यस्र हल फी ज़ालिका क़स्मुल लिज़ी हिज्र। वल फज्र, ये वाव जो शुरू में यहाँ पे जिक्र किया गया है ये इसको हम वाव कस्मिया कहते हैं, ये कसम के लिए इस्तेमाल किया जाता। वल फजरी, कसम है फजर की, कसम है फजर की। तो इस फजर के बारे में
بعض مفسرین نے اختلاف کیا کہ یہ فجر کون سی فجر ہے، اس سے کون سی فجر مراد ہے، لیکن جب آپ اس کی تفسیر دیکھو گے اسی احسن البیان میں جو آپ کے پاس اس وقت کتاب موجود ہے، اس کی تفسیر میں آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سے اس تفسیر میں یہ ذکر کیا گیا ہے اس سے مراد مطلق فجر ہے، کسی خاص دن کی فجر نہیں، اس سے مراد مطلق فجر ہے، کسی خاص دن کی فجر، کسی خاص دن کی فجر نہیں. لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وہ بیان فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ہے فجر النہار، یا بعض کہتے ہیں کہ اس سے صلاۃ الفجر مراد ہے، یا بعض کہتے ہیں کہ سال کا پہلا فجر جو آتا ہے، جب سال شروع ہو جاتا ہے جو اس کی پہلی فجر ہے وہ وہی فجر مراد ہے. لیکن صحیح یہی ہے کہ اس سے مراد مطلق فجر ہے، اللہ تعالیٰ قسم کھاتے ہیں مطلق فجر کی، اس میں ہم تخصیص نہیں کریں گے کہ یہ کسی خاص دن کی فجر ہے، یہ فلاں دن کی فجر ہے، یہ سال کے پہلے دن کی فجر ہے، یا یہ فجر النہار ہے، تو اس طریقے سے ہم نہیں کہہ سکتے، بلکہ ہم کہیں گے کہ اس سے مراد مطلق فجر ہے. تو اس کے بعد اللہ رب العالمین فرماتے ہیں واللیل وليال عشر والفجر وليال عشر، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وليال عشر، دس راتوں کی قسم، پہلے فجر کی قسم، اس کے بعد دس راتوں کی قسم، دس راتوں کی قسم. یہ واو جو شروع میں یہاں پہ لیال سے پہلے ذکر کیا گیا، آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ جو واو یہاں پہ ہے اس کو ہم کہتے ہیں واو عطف، کیونکہ والفجر وليال عشر بمعنی والفجر یا وليال عشر، تو یہاں پہ یہ واو جو ہے استعمال کیا گیا وليال عشر، اور قسم ہے دس راتوں کی. اب ہمیں جاننا ہے کہ یہ دس راتیں کون سی دس راتیں مراد ہے، اس سے ہم کون سی دس راتیں مراد لے سکتے ہیں. تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والفجر وليال عشر قال ان العشر عشر الاضحى، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس جو دس دن یہاں پہ دس راتوں کا ذکر کیا گیا ہے تو اس سے مراد اکثر مفسرین کے نزدیک ذوالحجہ کی ابتدائی دس راتیں ہیں، ذوالحجہ کی ابتدائی دس راتیں ہیں، جس طریقے سے یہاں پہ تفسیر میں ذکر کیا گیا ہے. آپ لوگ نیچے جا سکتے ہیں اور آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں اس سے مراد، یہ دیکھیے چار میں، نمبر چار میں، اس سے اکثر مفسرین کے نزدیک، اکثر مفسرین کے نزدیک ذوالحجہ کی ابتدائی دس راتیں ہیں، یعنی ولیال عشر سے مراد ہیں وہ دس راتیں جو ذوالحجہ کی ابتدائی دس دنوں میں آتی ہیں، دس دنوں کے بعد آتی ہیں، یا اس طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ابتدائی دس دن ہیں ان میں راتیں آتی ہیں، تو وہ راتیں یہاں پہ مراد ہیں والفجر ولیال عشر، جن کی فضیلت احادیث سے ثابت ہے. ان دس راتوں کی فضیلت، ان دس راتوں کی فضیلت یا ان دس دنوں کی فضیلت احادیث سے ثابت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عشرہ ذوالحجہ میں کیے گئے عمل صالح اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہے. عشرہ ذوالحجہ جو ہے اس میں جو بھی شخص عمل صالح کرتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ ہے. حتیٰ کہ جہاد فی سبیل اللہ بھی اتنا پسندیدہ نہیں جتنا پسندیدہ انسان کو ہونا چاہیے کہ میں ان دس راتوں میں نیک اعمال کروں، صالح اعمال کروں، سوائے اس جہاد کے جس میں انسان شہید ہی ہو جائے، سوائے اس جہاد کے جس میں انسان شہید ہی ہو جائے. یعنی جب ہم اس حدیث کو دیکھتے ہیں، اس حدیث میں یہ کہا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام فیہن العمل احب الی اللہ افضل من ایام العشر، یعنی عشر ذوالحجہ میں کیے گئے عمل صالح اللہ کے نزدیک بہت زیادہ محبوب ہے. قیل یا رسول اللہ، جب کہا گیا کہ اے اللہ کے رسول وللجہاد فی سبیل اللہ، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی اتنا پسند نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وللجہاد فی سبیل اللہ الا رجل جاہد فی سبیل اللہ بمالہ ونفسہ فلم یرجع من ذلک بشیء
سوائے وہ جہاد جس میں انسان خود جائیں اور اپنا مال بھی لے جائیں اور اپنی جان بھی لے جائیں پھر مال اور جان میں کوئی چیز واپس نہ لوٹے. یہ صحیح بخاری کتاب الایدین میں یہ حدیث موجود ہے. تو لیال العشر سے مراد ہے ذوالحجہ کی ابتدائی 10 راتیں. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر. شفع کہتے ہیں جفت کو اور وتر کہتے ہیں تا کو. جس طرح سے ہم عشاء کی نماز کے بعد وتر پڑھتے ہیں, وتر ایک سے شروع ہوتا ہے, ایک بھی ہے, تین بھی ہے, پانچ بھی ہے, تو اس کو ہم وتر کہتے ہیں, لیکن شفع کہتے ہیں جفت کو. اس کی تفسیر میں صاحب تفسیر نے ذکر کیا ہے والشفع والوتر میں, فرمایا کہ اس سے مراد جو ہے جفت اور طاق عدد ہے. یہاں پہ آپ لوگ نمبر 5 میں دیکھ سکتے ہیں, اس سے مراد جفت اور طاق عدد ہیں یا وہ معدودات جو جفت اور طاق ہوتے ہیں. اس سے مراد جفت اور طاق عدد ہیں یا وہ معدودات جو جفت اور طاق ہوتے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ یہ دراصل مخلوق کی قسم ہے, اس لیے کہ مخلوق جفت جوڑا یا طاق فرد ہے, اس کے علاوہ نہیں. یہ ایسے تفاسیر میں ذکر کیا گیا ہے, یعنی والشفع والوتر, اس کی بھی قسم اللہ تعالیٰ جو ہے یہاں پہ ذکر کرتے ہیں. والفجر, ایک تو فجر کی قسم, اس سے مراد مطلق فجر جو میں نے ذکر کیا. اس کے بعد ولیال العشر, اس سے ہم نے یہ سمجھ لیا کہ اس سے مراد جو ہے ذوالحجہ کی ابتدائی 10 راتیں ہیں. اور اس کے بعد والشفع والوتر, والشفع والوتر سے مراد ہے جفت اور طاق عدد. اور یہ بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ یہ دراصل مخلوق کی قسم ہے, اس لیے کہ مخلوق جفت بھی ہوتے ہیں اور مخلوق طاق بھی ہوتی ہیں, تو اس سے وہی مراد یہاں پہ لیا گیا ہے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں والشفع والوتر کے بعد, اور بعض جو ہے اس سے ہم یہ بھی آپ لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ شفاع سے مراد ہے یوم النحر. یہ بعض مفسرین کے نزدیک شفاع سے مراد یوم النحر, اور والوتر سے مراد یوم عرفہ. یا وتر سے مراد ہے یوم عرفہ اور شفع سے مراد ہے یوم النحر. یہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی فرمایا. تو اسی طریقے سے دوسری روایت میں بھی ذکر کیا گیا ہے, یہ میں آپ کو ایسے بول رہا ہوں کہ الشفع اليومان والوتر اليوم الثالث. شفع کہتے ہیں دو کو اور وتر کہتے ہیں تین کو. تو ہم یہاں پہ جو جب سورہ فجر کو ہم دیکھتے ہیں تو اس سے ہم یہی مراد دیتے ہیں کہ یہاں پہ جو تفسیر میں ذکر کیا گیا ہے کہ اس سے مراد جفت اور طاق عدد ہیں. اس کے بعد اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یہ ساری چیزیں ذکر کرنے کے بعد والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل اذا يسر, والليل اذا يسر, اور رات کی جب وہ چلنے لگے, اور رات جب کہ وہ چلنے لگے. تو یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یعنی جب آئے اور جب جائے. اگر ہم سب سے پہلے آپ کو اس آیت کی طرف لے جائیں گے تو اس آیت میں ہمیں یہاں پہ یہ پتا چلتا ہے واللیل, یہاں پہ واللیل, واللیل اذا یسر, اور رات کی جب وہ چلنے لگے, اور رات, اور رات کی یعنی رات کی قسم جب وہ چلنے لگے. تو اس کی تفسیر میں یہاں پہ صاحب تفسیر نے ذکر کیا ہے کہ اس سے مراد ہے یعنی جب رات آئے اور جب رات آئے اور جب جائے. کیونکہ سیرن کہتے ہیں چلنا, آتے جاتے دونوں صورتوں میں استعمال ہوتا ہے, دونوں صورتوں میں یہ استعمال ہوتا ہے واللیل اذا یسر, اور رات کی قسم, اور رات کی قسم جب وہ چلے. یا بعض نے کہا ہے واللیل اذا یسر حتی یذهب بعضه بعضا, یا اسی طریقے سے کہا گیا ہے واللیل اذا یسر اذا ذهب, یعنی جب وہ چلے. تو یہاں پہ صاحب تفسیر نے لکھا ہے یعنی جب آئے اور جب جائے, کیونکہ سیرون جو ہے یہ استعمال ہوتا ہے چلنے میں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هل في ذلك قسم لذي حجر, کیا ان میں عقل مند کے واسطے کافی قسم نہیں ہے. هل في ذلك قسم لذي حجر, تو یہاں پہ اس آیت میں مذکورہ اقسام,
مذکورہ قسم جو ہے یہاں پہ دیکھیں آپ حل فی ذالک ذالک سے مذکورہ مقسم بے اشیاء کی طرف اشارہ ہے یعنی جن چیزوں کی طرف اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی جن چیزوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ قسم کھائی ہے تو اس ذالکہ میں وہی شمار کیے گئے ہیں ذالکہ سے مذکورہ مقسم بے اشیاء کی طرف اشارہ ہے یعنی کیا ان کی قسم کیا ان کی قسم اہل عقل و دانش کے واسطے کافی نہیں ہے کیا ان کی قسم یعنی اللہ کی قسم اہل عقل اور دانش کے واسطے کافی نہیں ہے تو یہاں پہ ہجر سے مراد جو ہے ہجر کے معنی ہوتے ہیں روکنا حل فی ذالک قسم لذی ہجر ہجر کے معنی ہے روکنا منع کرنا کیونکہ انسانی عقل بھی انسان کو غلط کاموں سے روکتی ہے انسانی عقل بھی انسان کو غلط کاموں سے روکتی ہے اسی لیے عقل کو بھی ہجر کہا جاتا ہے جس طرح اسی مفہوم کے اعتبار سے اسے نحییتن بھی کہتے ہیں جواب قسم یا مقسم علی لتبعثن ہے کیونکہ مکی صورتوں میں عقیدے کی اصلاح پر زیادہ زور دیا گیا جو بھی مکی صورتیں ہیں ان میں عقیدے کے معاملے میں بہت زیادہ زور دیا گیا ہے بہت زیادہ زور دیا گیا ہے تو آپ لوگ اس تفسیر میں دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ جب ہم اس تفسیر کو دیکھتے ہیں ہجر جس طرح اس مفہوم کے اعتبار سے اسے نحیتن بھی کہتے ہیں جوابی قسم یا مقسم علی لتبعثن ہے کیونکہ مکی صورتوں میں عقیدے کی اصلاح پہ زور دیا گیا ہے بعض کے نزدیک جوابی قسم آگے آنے والے الفاظ ان ربک لبالمرصاد یہ جب ہم انشاءاللہ اس آیت پہ پہنچیں گے تو اس وقت میں آپ لوگوں کو یہ ساری چیزیں ذکر کروں گا تو یہاں پہ آپ لوگوں کو پہلے یہ سمجھنا ہے حل فی ذالک قسم لذی حجر حل فی ذالک قسم لذی حجر حجر کے مراد ہے منع کرنا حجر سے مراد ہے روکنا حجر سے مراد کیا ہے روکنا یعنی کیا عقل مند لوگوں کے لیے کیا عقل مند لوگوں کے لیے یہ قسمیں جو اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائی کیا ان کے لیے کافی نہیں ہے والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر هل في ذلك قسم لذي حجر تو جب ہم اس آیت کو دیکھتے ہیں هل في ذلك قسم لذي حجر کیا ان میں عقل مند کے واسطے قسم کافی نہیں ہے یعنی کہاں وہ عقل مند ہے کہاں وہ دانشور لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ان قسموں کا اعتبار کرتے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ اب وعید بیان کرتے ہیں اللہ تعالیٰ تنبیہ کرتے ہیں الم تر کیف فعل ربک بعاد الم تر کیف فعل ربک بعاد کیا آپ نے نہیں دیکھا کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے عادیوں کے ساتھ کیا کیا الم تر کیف فعل ربک بعاد کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے عادیوں کے ساتھ کیا کیا یعنی قوم عاد جو ہے اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تو یہاں پر عاد جو ہے ان کی طرف حضرت ہود علیہ السلام نبی بنا کر بھیجے گئے تھے الم تر کیف فعل ربک بعاد ان کی طرف جو ہے ہود علیہ السلام نبی بنا کر بھیجے گئے تھے تو اس کی تفسیر میں آپ لوگوں کو یہاں پہ شو کروں تو تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ بات رہے یہاں پہ دیکھیے آپ نمبر ایک میں ان کی طرف حضرت ہود علیہ السلام نبی بنا کر بھیجے گئے تھے کن کی طرف یعنی عادیوں کی طرف انہوں نے تکذیب کی تکذیب کہتے ہیں جھٹلانا انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا انہوں نے نبی کو جھٹلایا بالآخر اللہ تعالیٰ نے سخت ہوا کا عذاب ان پر نازل کیا کیونکہ جو بھی قوم اللہ تعالیٰ کے نافرمان بن جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو عذاب لے آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس قوم کو عذاب لے آتا ہے تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر کیف فعل ربک بعاد الم تر کیف فعل ربک بعاد کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے عادیوں کے ساتھ کیا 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 کیونکہ ہود علیہ السلام نے ان کو دعوت دی تھی کہ آپ اللہ کی عبادت کیجئے اللہ کی سوا کسی کو جو ہے اپنا داتا اپنا مشکل کشا نہ مانے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں تو انہوں نے تکذیب کی انہوں نے جھٹلایا بالآخر اللہ تعالیٰ نے سخت ہوا کا عذاب ان پر نازل کیا جو متواتر 7 راتیں اور 8 دن چلتی رہی یہ سورہ حاقہ ہے جو متواتر 7 راتیں اور 8 دن چلتی رہی
اللہ اکبر. تو یہ عذاب جب اللہ تعالیٰ کسی قوم پہ عذاب لے آتا ہے تو صدیوں تک عذاب رہ سکتا ہے. تو یہاں پر قوم عاد میں اللہ تعالیٰ نے عذاب جو رکھا تھا وہ 7 راتیں اور 8 دن وہ عذاب چلتی رہی اور انہیں تحس نحس کر کے رکھ دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی عذاب سے محفوظ رکھیں. تو یہاں پر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم تر کیف فعل ربک بعاد کے بعد فرماتے ہیں ارم ذات العماد. ارم ذات العماد ستونوں والے ارم کے ساتھ, ستونوں والے ارم کے ساتھ, ارم ذات العماد ستونوں والے ارم کے ساتھ. ارم عادن سے عطف بیان یا بدل, ارم عادن سے عطف بیان یا بدل, یعنی یا عاد کا بدل ہے. اسی لیے بعض مفسرین نے الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ساتھ ذکر کیا ہے, ارم ساتھ ذکر کیا ہے. یہ قوم عاد کے دادا کا نام, ارم جو ہے یہ قوم عاد کے دادا کا نام ہے, قوم عاد کے دادا کا نام ہے. اسی لیے یہ سلسلہ جو ہے ان کا سلسلہ نسب ہے عاد بن عوض بن ارم بن سام بن نوح, یہ فتح القدیر میں. اس کا مقصد یہ وضاحت ہے کہ یہ عاد اولا ہے. ذات العماد ستونوں والے سے اشارہ ہے ان کی قوت و طاقت اور دراز اقامتی کی طرف, اور دراز اقامتی کی طرف. ارم ذات العماد, ارم ذات العماد, ارم یعنی بالارم الہالک, یعنی جو ہلاک کرنے والی, جو ہلاک کرنے والی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں التی لم یخلق مثلها فی البلاد, التی لم یخلق مثلها فی البلاد. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں جو ارم ذات العماد میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ علاوہ ازی یہاں پر وہ فن تعمیر میں بھی بڑی مہارت رکھتے تھے اور نہایت مضبوط بنیادوں پر عظیم الشان عمارتیں تعمیر کرتے تھے, یعنی قوم عاد والے. ذات العماد میں دونوں ہی مفہوم شامل ہو سکتے ہیں, ذات العماد, ارم ذات العماد میں دونوں مفہوم شامل ہو سکتے ہیں, یا وہ بڑی بڑی مہارت رکھتے تھے فن تعمیر میں, یا عظیم عمارتوں کو مضبوط بنانے میں وہ بہت مہارت رکھتے تھے, یا ان کا سلسلہ نسب عاد بن عوض بن ارم بن سام بن نوح سے ملتا تھا. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں التی لم یخلق مثلها فی البلاد, یعنی ان جیسی دراز, التی لم یخلق مثلها فی البلاد, جس کی مانند کوئی قوم ملکوں میں پیدا نہیں کی گئی تھی, یعنی جس کی مانند کوئی قوم پیدا نہیں کی گئی تھی, ملکوں میں پیدا نہیں کی گئی تھی. تو اس کی تفسیر میں یہاں پہ صاحب تفسیر لکھتے ہیں یعنی ان جیسی دراز قامت اور قوت و طاقت والی قوم کوئی اور پیدا نہیں ہوئی. التی لم یخلق مثلها فی البلاد, یعنی جو قوم عاد تھی یہ بہت طاقتور تھے, دراز قامت والے تھے, تو ان جیسی قومیں کسی اور جگہ پائی نہیں جاتی تھی, یہ بہت طاقت والی قومیں تھی, قوت والی قومیں تھی. یہ قوم کہا کرتے تھی, یہ قوم جو ہے قوم عاد, یہ کہا کرتے تھی من اشد منا قوہ, ہم سے زیادہ کون طاقتور ہے, من اشد منا قوہ, ہم سے زیادہ کون طاقتور ہے. تو جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب ان لوگوں نے یہ کہا کہ ہم سے زیادہ کون طاقتور ہے, تو اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ آپ سے بھی زیادہ طاقتور ہم ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پہ عذاب لے آیا. جب اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا تو انہوں نے قوم عاد نے اس کی تکذیب کی اور اللہ تعالیٰ نے پھر اس میں عذاب لے آیا جو 7 راتیں اور 8 دن مسلسل وہاں پہ چلتی رہی. تو ان قوم عاد والوں نے فخر کیا کہ ہم قوت والے, ہم طاقت والے ہیں, ہم جیسی کوئی قوم اور ہے ہی نہیں. تو یہ قوم کہا کرتی تھی من اشد منا قوہ. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں التی لم یخلق مثلها فی البلاد وثمود الذین جابوا الصخر بالواد, وثمود الذین جابوا الصخر بالواد, اور سمودیوں کے ساتھ جنہوں نے وادی میں بڑے بڑے پتھر تراشے تھے. سمودیوں کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, سمود قوم سمود جو ہے, اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے ساتھ کیا کیا کہ وہ قوم بھی کہتی تھی ان کو, اس قوم کے پاس بھی بہت ایسے ایسے فن تھے وہ جنہوں نے بڑے بڑے
پتھر تراشے تھے. تو اس کی تفسیر میں صاحب تفسیر لکھتے ہیں, یہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم, یہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم. تو یہاں پہ آپ لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ قوم عاد کی طرف اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کو بھیجا اور قوم سمود کی طرف اللہ تعالیٰ نے حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا. حضرت صالح علیہ السلام کی قوم تھی, اللہ نے اسے پتھر تراشنے کی خاص صلاحیت و قوت عطا کی تھی, حتیٰ کہ یہ لوگ پہاڑوں کو تراش کر ان میں اپنی رہائش گاہیں تعمیر کر لیتے تھے. آپ یہ ہمیں دیکھنا ہے یہاں پہ کہ جو اسلاف ہمارے تھے, جو پیغمبر تھے, وہ کیسے کیسے پہاڑوں کو تراشا کرتے تھے. جیسے کہ قرآن میں آیا ہے وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِحِينَ. تو یہ لوگ جو ہیں جبال پہاڑ کو کہتے ہیں, پہاڑوں میں یہ گھر تراشتے تھے, یہ پہاڑوں میں گھر تراشتے تھے. وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ. اوتاد کہتے ہیں میخ کو. تو وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ, اور فرعون کے ساتھ جو میخوں والا تھا, فرعون کے ساتھ, اگر آپ لوگ یہاں پہ ترجمہ دیکھیں گے, فرعون کے ساتھ جو میخوں والا تھا, تو یہاں پہ ہم آپ کو ترجمہ بھی دکھا سکتے ہیں, وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ, یہاں پہ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ. تو اور فرعون کے ساتھ جو میکوں والا تھا. تو جب ہم اس کی تفسیر پڑھیں گے, اس کی تفسیر میں ہمیں یہ پڑھنا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے بڑے لشکروں والا تھا, یعنی بڑے بڑے میکوں والوں سے مراد یہاں پہ ہیں کہ بڑے بڑے لشکروں والا تھا, جس کے پاس خیموں کی کثرت تھی, جنہیں میکھیں گاڑ کر کھڑا کیا جاتا تھا. یعنی فرعون کے پاس بہت بڑا لشکر تھا, تو وہ لشکر جو ہے خیموں میں وہ میخیں گاڑ دیتے تھے اور وہ خیمے کھڑا کرتے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑے لشکروں والا تھا, جس کے پاس خیموں کی کثرت تھی, جنہیں میخیں گاڑ کر کھڑا کیا جاتا تھا. وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ ان سبوں نے شہروں میں سر اٹھا رکھا تھا. الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ ان سبوں نے شہروں میں سر اٹھا رکھا تھا. تو جب ہم اس کی تفسیر دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے یہاں پہ تفسیر مقرر کی ہے, کہ ان سبوں نے شہروں میں سر کھڑا رکھا تھا, تو اس کی تفسیر میں صاحب کتاب لکھتے ہیں, یعنی ان پر الذین تغوا فی البلاد ان سبوں نے شہروں میں سر اٹھا رکھا تھا. فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ, اور بہت فساد مچا رکھا تھا, بہت فساد مچا رکھا تھا. تو یہاں پر فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ, اور بہت فساد انہوں نے مچا رکھا تھا. تو ان تمام آیتوں میں اللہ تعالیٰ یہ ذکر کرنا چاہتے ہیں, فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ, یہ سارے فرعون یا سمود یا اسی طریقے سے عاد, انہوں نے دنیا میں فساد مچا رکھا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے عقل مند والوں, عقل مند لوگوں کے لیے قسمیں کھائی, فصب علیہم ربک صوت عذاب, آخر تیرے رب نے ان سب پر عذاب کا کوڑا برسایا. قوم عاد پر بھی, قوم سمود پر بھی, فرعون پر بھی اللہ تعالیٰ نے اپنا عذاب ان پر برسایا, برسایا. ان ربک لبالمرصاد, یقیناً تیرا رب گھات میں ہے. ان ربک لبالمرصاد, یقیناً تیرا رب گھات میں ہے. تو جب ہم اس کی تفسیر دیکھتے ہیں تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ یعنی ان پر آسمان سے اپنا عذاب نازل فرما کر ان کو تباہ و برباد کر دیا, انہیں عبرتناک انجام سے دوچار کر دیا. کیونکہ فرعون کو بھی تکبر تھا, قوم عاد کو اپنی طاقت پہ تکبر تھا, یا اسی طرح سے قوم سمود کو, وہ پتھروں کو تراشتے تھے, ان کو وہ تکبر تھا. تو اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم سارے فقیر ہیں,
اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم سارے جو ہے گدا گر ہیں. تو اس معاملے میں اگر کوئی غنی ہے, اگر کوئی طاقتور ہے, اگر کوئی قدیر ہے, تو وہ سارے جو ہے وہ ساری صفات اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہے. تو یہ ساری اوصاف جو ہم مخلوقات کے لیے خاص کرتے ہیں, یہ ایسا کبھی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ رب ہی قدیر ہے, طاقتور ہے, اور اللہ رب العالمین ہی طاقت رکھتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے یہ سورہ جو ہے اس میں بھی عقیدے کی تعلیم دی کہ اگر آپ کو طاقتور کسی کو جاننا ہے تو سب سے بڑا طاقتور اللہ رب العالمین, کیونکہ ان قوموں کے پاس اتنی طاقتیں ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو عذاب میں رکھا, اللہ تعالیٰ نے ان پہ عذاب لایا, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْتَ عَذَاب, فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْتَ عَذَاب, آخر تیرے رب نے ان پر عذاب کا کوڑا برسایا. اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَاد, اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَاد, یعنی تمام مخلوقات کے اعمال دیکھ رہا ہے, یعنی تیرا رب تیرے گھات میں ہے, یعنی اللہ تعالیٰ تمام مخلوقات کے اعمال دیکھ رہا ہے اور اس کے مطابق وہ دنیا اور آخرت میں جزا دیتا ہے. جیسے انسان دنیا میں کرے گا, جس طریقے سے کہا جاتا ہے الجزاء من جنس العمل, جیسا انسان دنیا میں بوئے گا ویسا ہی کاٹے گا, تو جیسے انسان دنیا میں اعمال کرے گا اللہ تعالیٰ ویسے اس کو جزا بھی دے گا. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھیں. یہ پہلی کلاس تھی جو ہمیں تفسیر سورہ فجر میں لینی تھی, تو انشاءاللہ ہم اس کو آگے بھی مکمل تفسیر کے ساتھ جو ہے آپ لوگوں کے سامنے رکھیں گے. تو سورہ ناس تک ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ آپ لوگوں کو یہ تفسیر سکھانے کی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھیں. ہذا ما عندي وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اور آپ لوگ بھی احسن اپن اکیڈمی کے ساتھ ایسے ہی وابستہ رہیں. احسن اپن اکیڈمی کے ساتھ آپ لوگوں کو یہ خالص نیت ہونی چاہیے کہ ہم اس اکیڈمی کے ذریعے دین سیکھیں, دین پڑھیں, علماء کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں, ان کے ساتھ روابط رکھیں, تاکہ آپ لوگوں کو بھی دنیا بھی کامیاب ہو جائیں اور بالخصوص اخروی زندگی بھی آپ لوگوں کے پاس کامیاب ہو جائیں. عقیدہ آپ لوگوں کا صحیح ہوگا جب آپ لوگ احسن اپن اکیڈمی کی طرف مزید دھیان دیں گے, اس کے ساتھ وابستہ رہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.